أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام شاہویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاہویز نیٹ ورک. آج کی ویڈیو ہے 12 ربیع اول کا خاص وظیفہ, اسپیشل وظیفہ فار 12 ربیع الاول. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے. ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے. نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں, جھلک سے جن کی فلک ہے روشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں. مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ. سبحان اللہ ناظرین, سبحان اللہ. جس مہینے کا بے صبری سے ہم سب کو انتظار تھا وہ آخر کار آ گیا. ناظرین اس مہینے کی خاص برکت ہے, اس مہینے کا انبیاؤں نے انتظار کیا ہے, اس مہینے کا فرشتوں نے انتظار کیا ہے, اس مہینے کا ملکاؤں نے انتظار کیا ہے. یہ مہینہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت کا مہینہ ہے. یہ مہینہ خاص مہینہ ہے, اس مہینے کی بے شمار فضیلتیں ہیں. اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے آج ہم آپ کی خدمت میں 12 ربیع اول کا خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں اور اس مہینے کے تعلق سے ہم نے کافی وظائف بھی اپلوڈ کیے ہیں. آج ہم آپ کی خدمت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دو نام کا خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں جس کی برکت سے آپ کے تمام جائز حجت دعا قبول ہوگی انشاءاللہ, سے آپ کے سارے دکھ درد دور ہو جائیں گے عافیت کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کی ہر جائز حجت قبول ہوگی, کامیابی آپ کے قدم چومے گی. یہ وظیفہ کافی لوگوں کا آزمایا ہوا ہے, انشاءاللہ آپ کو وظیفہ پڑھتے پڑھتے خوشخبری ملے گی. دوستوں محنت کے ساتھ ساتھ دعا کی بھی بہت ضرورت ہوتی ہے, اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہم نے آج اللہ سبحانہ تعالیٰ کا صفاتی نام کا وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں جس کی برکت سے آپ کی تمام جائز حجت دعا قبول ہوگی انشاءاللہ. کاروبار میں, رزق میں, نیا گھر, شادی, نیک اولاد, قرض سے نجات, جاب امتحان میں کامیابی اور تمام جائز حجت دعا قبول ہوگی انشاءاللہ. وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں پھر عمل شروع کریں. کسی بھی وقت آپ یہ عمل کریں, سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کریں. سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو. پھر 99 مرتبہ مطلب 99 ٹائمز یا عزیزو یا غفار پڑھیں. دوبارہ سن لیں یا عزیزو یا غفار, یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دو نام ہیں. یا عزیزو یا غفار آپ کو ایک ساتھ پڑھنا ہے 99 ٹائمز. جیسے کہ یا عزیزو یا غفار ایک مرتبہ ہو گیا, یا عزیزو یا غفار دو مرتبہ ہو گیا, یا عزیزو یا غفار 3 مرتبہ ہو گیا. اسی طرح آپ نے 99 مرتبہ اس مبارک اسم اعظم کو پڑھنا ہے. پھر دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اپنی حاجت میں کامیابی کے لیے دعا کریں. اپنا سارا حال اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بیان کریں اور اپنے دکھ درد تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے دل سے دعا مانگیں. اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے, اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. ویڈیو کو لائک ضرور کریں, کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں. میرا نام ہے شاہویز خان, ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.